السلام علیکم. مضمون اردو کتاب بہارستانی اردو درجہ دہم ہے، یہ غلطی سے یہاں نہم ہو گیا ہے. مدرس طارق احمد ملک ماسٹر گورنمنٹ ہائی اسکول ہردوچنا. درس میر تقی میر کی غزل. پہلے شاعر کے بارے میں کچھ جاننے کی کوشش کرتے ہیں. میر تقی میر نام ہے ان کا، تخلص میر رکھا کرتے ہیں. 1722 عیسوی میں آگرہ میں پیدا ہوئے. کم سن ہی میں والد کا انتقال ہوا اور کم عمری میں ہی روزی کی فکر دامنگیر ہوئی. نتیجہ یہ ہوا میر کو آگرہ سے دلی جانا پڑا، جہاں ان کے سوتیلے ماموں رہا کرتے تھے، اور کچھ عرصہ اپنے ماموں سراج الدین خان آرزو کے دامن تربیت میں میر نے پرورش پائی. دلی کا قیام میر کی شاعری کے لیے پختگی اور عروج کا زمانہ رہا. بعد میں جب دلی کی حالات بگڑ گئے اور دلی پر پائیدر پائے حملے ہونے لگے، تو بہت سارے شعرا نے دلی سے لکھنؤ کا رخ کیا. ان کے ساتھ میر تقی میر نے بھی دلی سے لکھنؤ ہجرت کر لی. 1810 عیسوی میں لکھنؤ میں ہی میر تقی میر کا انتقال ہو گیا. میر تقی میر کا طرح یہ ہے کہ انہیں اردو کا بہترین غزل کو تسلیم کیا جاتا ہے. اب آئے میر تقی میر کی پہلی غزل پڑھنے کی سعی کریں. ہمارے آگے تیرا جب کسو نے نام لیا، ہمارے آگے تیرا جب کسو نے نام لیا، دل ستم زدہ کو ہم نے تھام تھام لیا. ہمارے آگے تیرا جب کسو نے نام لیا، دل ستم زدہ کو ہم نے تھام تھام لیا. وہ کج روش نہ ملا راستی میں مجھ سے کبھو، وہ کج روش نہ ملا راستی میں مجھ سے کبھو، نہ سیدھی طرح سے اس نے میرا سلام لیا. میرے سلیقے سے میری نبی محبت میں، میرے سلیقے سے میری نبی محبت میں، تمام عمر میں ناکامیوں سے کام لیا. اگرچہ گوشہ گزی ہوں میں شاعروں میں میر، یہ میرے شعر نے روئے زمین تمام لیا. تو مشکل الفاظ کے معنی جانے کی کوشش کرتے ہیں. تیرا یہ مخفف ہے تیرا کا، یعنی تیرے کے بعد تیرا کے بدلے تیرا. کسو یہ دکنی اردو ہے، یہ کسی ہے. ہمارے آگے تیرا جب کسو نے نام لیا، یعنی ہمارے روبرو جب کسی نے تمہارا نام لیا. دل ستم زدہ کو ہم نے تھام تھام لیا. ستم زدہ وہ جس نے بہت سارے ظلم اور مظالم برداشت کیے ہوں. تھام لینا روک لینا. شاعر کہتا ہے کہ جو ہی ہمارے سامنے کسی نے اے میرے محبوب تمہارا نام لیا، ہم نے ستم کے مارے دل کو زبردستی پکڑ لیا، پکڑ کے رکھ لیا. اس دل پر جو بھی ستم گزرے ہیں وہ شاعر کے محبوب نے ہی ڈھائے تھے. تو دوسرا شعر ہے، وہ کج روش نہ ملا راستے میں مجھ سے کبو. کج روش، جو ٹیڑھی راہ چلنے والا ہو اسے کج روش، جس کا طریقہ کار ٹیڑھا ہو. یہاں اس سے مراد شاعر کا محبوب ہے. شاعر کہتا ہے کہ مجھے وہ ٹیڑھی راہ چلنے والا محبوب راستے میں، یعنی سچائی کے راستے میں کبھی نہ ملا. کبو اصل میں کبھی ہے، یہ دکنی اردو میں کبو لکھا کرتے تھے. نصیدی طرح سے اس نے میرا سلام لیا. شاعر شکایت کرتا ہے کہ میں نے ہر وقت اسے یہاں سے ہی سلام و ادا بجا لایا، مگر اس نے کسی
کبھی بھی میری سلام کو سیدھے طور نہیں لیا اور جواب نہیں دیا. میرے سلیقے سے میری نبی محبت میں سلیقہ طریقہ, شاعر کہتا ہے میں نے اپنے طریقے سے اپنی محبت نبھائی اور میں نے جو کرنا تھا وہ اپنے طریقے سے کر لیا, محبت کو نبھانے کا جو شیوا تھا وہ نبھانے کی کوشش کی, تمام عمر میں ناکامیوں سے کام لیا, مگر عشق کے اس میدان میں مجھے ہر وقت ناکامیاں ہی ہاتھ آئی. اگرچہ گوشہ گزی ہوں میں شاعر ہوں میں میر, اس شعر میں شاعر کہتا ہے کہ اگرچہ گوشہ گزی, گوشہ میں بیٹھنے والا, تنہائی میں بیٹھنے والا, شاعر کہتا ہے کہ اگرچہ میں تنہائی میں ہی بیٹھتا ہوں, کسی سے ملتا جلتا نہیں ہوں, دوسرے شعرا ہر کسی سے ملتے جلتے ہیں, میں گھر میں ہی تنہا رہتا ہوں, پھر بھی کیا ہوا ہے یہ میرے شعر نے روئے زمین تمام لیا, پھر بھی میرے جو شعر ہے یہ ہر ایک دل تک پہنچ چکے ہیں, ہندوستان کے کونے کونے تک یہ پہنچ چکے ہیں, انہوں نے ہل چل مچائی. آخری شعر میں شاعر خود کو تنہائی میں بیٹھ کر یہ دعویٰ کرتا ہے کہ ہندوستان کے کونے کونے میں اس کی شاعری کا دبدبا بیٹھ چکا ہے. اس شعری صنعت کو ہم شاعرانہ تالی کہتے ہیں, جہاں شاعر اپنی شاعری کو اپنے آپ کو بڑھا چڑھا کر پیش کرتا ہوں. امید ہے کہ آپ کو اس غزل کی مختصر تشریح سمجھ آ چکی ہوگی. ویڈیو کو بار بار دیکھیے اور اپنی جو بھی اپنا جو بھی کنفیوژن ہے اسے دور کرنے کے لیے ہمارے ساتھ رابطہ بنائے رکھیے. شکریہ.